फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम 10th का जो फर्स्ट चैप्टर है ज्योमेट्री का मुतशाबिहत, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। और ये चैप्टर आसान भी है और इम्पोर्टेंट भी है, क्योंकि ये चैप्टर बोर्ड में विद ऑप्शन 10 मार्क्स के लिए आता है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं सीधा पॉइंट पे आता हूँ। हमारा जो सबक है उसका नाम है मुतशाबिहत, इंग्लिश में हम उसको बोलते हैं सिमिलैरिटी। तो सबसे पहले हमको मुतशाबिहत का मतलब समझना, मुतशाबिहत किसे कहते हैं। तो ऐसी दो तस्वीरें जो बनावट के एतबार पे यकसा हो और जिस्मानी एतबार पे यकसा होना ज़रूरी ना हो। तो ऐसी दो शक्लें जो बनावट के एतबार पे यकसा हो। जैसे यहाँ मैंने दो मुसल्लस बनाया है, एक मुसल्लस बड़ा है और एक मुसल्लस छोटा है, ठीक है। इसी तरीके से मैं अगर एक बड़ा दायरा और एक छोटा दायरा बनाऊं तो ये भी हमारा मुतशाबिहत में आता है। तो मुतशाबिहत का मतलब क्या हो गया, कोई भी दो फिगर, दो ऐसी शक्लें जो बनावट के एतबार पर यकसा हो, एक जैसी हो। क्योंकि ये चैप्टर में हम ज्यादातर मुसल्लस के साथ डील करेंगे, तो मुसल्लस के बारे में कुछ बुनियादी चीजें भी हमको समझना बहुत जरूरी है। बेसिकली तो हम 5वीं से पढ़ते आ रहे, 4वीं 5वीं के मुसल्लस क्या होता है, तो भी एक बार उसका एक रिवीजन कर लेते हैं। एक ऐसी शक्ल जिसमें 3 जिले होते हैं, 3 अजला, 3 जाविया होते हैं, ठीक है। अब उसमें भी उसकी 3 किस्में होती है। पहला होता है मुतसाविल अजला मुसल्लस, जिसके तीनों अजला मसावी हो, और जब अजला मसावी होते हैं तो जाविये भी मसावी हो जाते हैं। फिर उसके बाद दूसरी मुसल्लस की किस्म है मुतसावी साकिन मुसल्लस, जिसमें मुसल्लस के 2 अजला मसावी होते हैं। जब 2 अजला मसावी होते हैं तो जाविये भी मसावी हो जाते हैं। तीसरा है मुख्तलिफुल अजला मुसल्लस, जिसमें एक भी जिला मसावी नहीं होता। जब एक भी जिला मसावी नहीं होगा तो जाविये भी मसावी नहीं होंगे। तो ये मुसल्लस के बारे में आपको ये चीजें जानना जरूरी है। अब उसके बाद एक और चीज जो हमको स्पेशली मश्क नंबर 1.1, एक्सरसाइज नंबर 1.1 में इस्तेमाल होने वाली है, वो है मुसल्लस के रकबे का ज़ाब्ता। ये ज़ाब्ता हमको बहुत आसानी से याद भी हो जाएगा, और 1.1 में जितने भी सवालात आएंगे उनमें यही ज़ाब्ता इस्तेमाल होगा। तो हम वो ज़ाब्ते को समझते हैं। तो ज़ाब्ता हमारा मुसल्लस का रकबा 1/2 ज़र्ब कायदा ज़र्ब इर्तिफा। अब 1/2 ऐसे ही लिखा है। कायदे को इंग्लिश में बोलते हैं बेस, यानी बी। इर्तिफा का मतलब होता है हाइट, इसलिए लिखा है एच। तो मुसल्लस का रकबा बराबर 1/2 ज़र्ब कायदा ज़र्ब इर्तिफा। तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए हम कायदा की जगह डायरेक्ट बी लिखेंगे तो बेहतर होगा, और इर्तिफा की जगह एच लिखेंगे, ठीक है। अब 1.1 समझने से पहले और हमारे पास 3 शर्तें हैं, वो 3 शर्तों को समझना जरूरी है। तो हमारी जो पहली शर्त है, ठीक है, मैंने यहाँ पे डायग्राम बनाया। यहाँ पे मैंने 2 मुसल्लस बनाए, ठीक है। ये 2 मुसल्लस हैं। पहला मुसल्लस का नाम है PQR और दूसरा मुसल्लस है ABC। स्पेशली हम इसमें क्या करने वाले हैं, मुसल्लसों की रकबों की निस्बत देखने वाले। क्या देखने वाले, मुसल्लसों के रकबों की निस्बत। हम इस सबक में, इस एक्सरसाइज में, पूरे सबक में जब भी हम पढ़ेंगे, यहाँ पे हम मुतशाबिहत सबक जब भी पढ़ेंगे, हमको हमेशा 2 तस्वीरें साथ में आएंगी। चाहे मुसल्लस, ज्यादातर मुसल्लस ही आएंगे। हमको 2 मुसल्लसों के साथ एक साथ डील करना है। इसलिए यहाँ पे हमको जरूरी हो गया समझना कि मुसल्लसों की रकबों की निस्बत क्या होती है, ठीक है। अब उसमें सबसे पहला मैंने 2 मुसल्लस बनाए। अब मैंने लिखा पहला मुसल्लस है PQR, दूसरा मुसल्लस है ABC। पहला मुसल्लस के रकबा लिखा, मुसल्लस PQR का रकबा। A मीन्स होता है एरिया, एरिया का मतलब होता है रकबा। फिर उसके बाद बटे मुसल्लस ABC का रकबा। दोनों के लिए सेम ज़ाब्ता 1/2 ज़र्ब कायदा ज़र्ब इर्तिफा, ठीक है। अब यहाँ पे ऊपर की जो स्टेप है, ये दोनों में 1/2 मुश्तरिक है, ठीक है। वो हमको कैंसल करना है, ठीक है। अब उसके बाद आता है कायदा और इर्तिफा। अब ये कायदा और इर्तिफा कैसे पहचानना है, कभी भी मुसल्लस में हमको देखना है एक ऐसा कता जिसमें 90 दर्जे की निशानी हो। अगर एक ऐसा कता जिसमें 90 दर्जे की निशानी होती है, जैसे यहाँ एस पे है, PS एक कता है जिसमें 90 दर्जे की निशानी है, तो ये हमारा हो गया है ऊंचाई,
یعنی ارتفاع جس کو ہم ہائٹ بولتے ہیں. اب وہ جس پہ بنے گا وہ ضلع یا وہ قطع کہلائے گا قاعدہ. تو اب پی ایس ایک قطع ہے جس پہ 90 درجے کی نشانی ہے, لیکن وہ کس پہ آ رہا ہے, وہ ضلع کیو آر پہ آ رہا ہے. تو ضلع کیو آر ہمارا کیا کہلائے گا, قاعدہ کہلائے گا. ٹھیک ہے. تو ابھی جو قاعدہ ہے, قاعدے کی جگہ مثلث پی کیو آر میں قاعدہ آ جائے گا کیو آر, کیا آ جائے گا کیو آر ضرب ابھی ہائٹ یعنی اونچائی, ارتفاع ہو جائے گا پی ایس. پھر مثلث اے بی سی میں قاعدہ ہو جائے گا بی سی اور ارتفاع ہو جائے گا اے ڈی. اس کا مطلب ہم اس کو ایسا لکھ سکتے ہیں, جب دو ایسے مثلث ہو جن کے قاعدے مساوی نہ ہو اور نہ ہی ارتفاع مساوی ہو, تو پہلے مثلث کا رقبہ بٹے دوسرے مثلث کا رقبہ برابر پہلے مثلث کا قاعدہ ضرب پہلے مثلث کا ارتفاع, پھر دوسرے مثلث کا قاعدہ ضرب دوسرے مثلث کا ارتفاع. ٹھیک ہے. اب اس کا مطلب ہو گیا جب دو مثلث کے رقبوں کو ہم نسبت میں لکھیں گے اور ان کے قاعدے اور ارتفاع الگ مشترک ہوں گے, ٹھیک ہے, تو ہم بول سکتے ہیں کہ دونوں مثلثوں کے رقبوں کی نسبت ان کے قاعدے اور ارتفاع کے حاصل ضرب کے نسبت کے مساوی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں ہم دوسری شرط دیکھیں گے. شرط نمبر 2, جب دونوں مثلثوں کے قاعدے مشترک ہو. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ میں نے جو شکل بنائی ہے, اسی ایک ہی شکل میں دو مثلث ہے. پہلا ہے ایل ایم این اور دوسرا ہے پی ایم این. یہ دو مثلث ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں نے بولا تھا سب سے پہلے ہم کو ارتفاع پہچاننا ہے. اگر ہم نے ارتفاع بآسانی پہچان لیا تو ہم قاعدہ اپنے آپ پہچان لیں گے. یہاں تو میں نے لکھ دیا ہے کہ یہاں پہ قاعدہ مشترک ہے, لیکن ہم پہچانیں گے کیسے. شکل میں دیکھیں گے سب سے پہلے 90 درجے کی نشانی کتنی بار ہے. تو اس شکل میں 90 درجے کی نشانی 2 بار ہے, ایک بار این پہ ہے اور ایک بار ایم پہ ہے. مطلب یہاں پہ ارتفاع مشترک نہیں ہے. جب ارتفاع مشترک نہیں ہے تو قاعدہ ہی مشترک ہوگا. کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ ایم این اوپر والے مثلث میں بھی ہے اور ایم این نیچے والے مثلث میں بھی ہے. جب ارتفاع الگ ہو گیا تو اپنے آپ قاعدہ کیا ہو جائے گا, مشترک ہو جائے گا. تو میں نے لکھا مثلث ایل ایم این کا رقبہ بٹے مثلث ایم این پی کا رقبہ 1/2 ضرب قاعدہ ضرب ارتفاع. اب اس کے بعد 1/2 سے 1/2 ہم اوپر ہی کینسل کر دیں گے. اب میں نے بتا دیا کہ یہ دونوں بھی مثلث میں کیا مشترک ہے, قاعدہ. تو مثلث ایل ایم این میں قاعدہ آئے گا ایم این, ٹھیک ہے, اور ارتفاع آ جائے گا ایل این بٹے. اب مثلث پی ایم این میں قاعدہ ایم این اور اس کا ارتفاع ہو جائے گا پی ایم. اب اس طریقے سے ہمارا جو نیکسٹ والا اسٹیپ, ابھی جو اسٹیپ میں نے لکھا اس سے اب ایم این مشترک ہو گیا, تو ایم این سے ہم ایم این کیا کریں گے, کینسل. ٹھیک ہے. تو کیا بچ جائے گا, پہلے مثلث کا ارتفاع بٹے دوسرے مثلث کا ارتفاع. اس لیے یہاں پہ دونوں مثلثوں کے رقبوں کی نسبت ان کے ارتفاع کے نسبت کے مساوی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس میں تیسرا ہماری جو تیسری جو شرط ہے, جب دونوں مثلثوں کے ارتفاع مساوی ہو. یہاں پہ قاعدے مشترک تھے, یہاں پہ ارتفاع مشترک ہو جائیں گے. میں نے یہاں آلریڈی لکھا ہے مثلث اے بی سی کا رقبہ بٹے مثلث اے پی کیو کا رقبہ. ٹھیک ہے. ضابطہ سیم 1/2 ضرب قاعدہ ضرب ارتفاع. اب 1/2 سے 1/2 کٹ جائے گا. اب مثلث اے بی سی میں قاعدہ آئے گا بی سی اور اس کا ارتفاع ہوگا اے آر. اس شکل میں ایک ہی قطع ہے اے آر جہاں 90 درجے کی نشانی ہے, اس لیے یہاں پہ ہم کو کیا لینا پڑے گا, ارتفاع مشترک لینا پڑے گا بٹے مثلث اے پی کیو میں قاعدہ آ جائے گا پی کیو اور اس کا ارتفاع ہو جائے گا اے آر. اب اے آر سے اے آر کٹ ہو جائے گا, تو یہاں پہ دونوں مثلثوں کے رقبوں کی نسبت ان کے قاعدوں کی نسبت کے مساوی ہوگی. تو یہاں پہ آ جائے گا B1/B2.
اب ہماری جو آخری شرط ہے وہ آخری شرط ہے کہ دو ایسے مثلث جن کے قاعدے بھی مشترک ہوتے ہیں اور جن کے ارتفاع بھی مشترک ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ اس کے لیے ایک شرط یہ ہے جب دو مثلث دو متوازی خطوط کے درمیان واقع، یہاں پہ ایک خط ہے L اور دوسرا ہے M، تو یہ دو متوازی خطوط ہے. یہ دو متوازی خطوط کے بیچ میں مثلث PQR اور مثلث SQR آ رہا ہے. جب یہ دو مثلث دو متوازی خطوط کے درمیان واقع ہوں گے تو ان کے قاعدے بھی مشترک ہو جائیں گے اور ان کے ارتفاع بھی مشترک ہو جائیں گے. تو یہ چار چیزیں ہم کو یاد رکھنا ضروری ہے. سب سے پہلے کہ مثلث کے رقبے کا ضابطہ اور یہ ہمارے چار شرائط، اگر یہ آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے گا تو انشاءاللہ ہم جو اگلی ایکسرسائز کر رہے ہیں، مشق کر رہے ہیں 1.1، وہ آپ کو بہت ہی آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا. انشاءاللہ ہمارے نیکسٹ ویڈیو میں ہم مشق نمبر 1.1 کو حل کریں گے.